अस्सलाम वालेकुम। जगातों में आपको खुशामदीद कहता हूँ। गुज़श्ता 2 दिन से नवाज शरीफ की वापसी के लिए एक ग्रेटर प्लान पर अमल किया जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इसी प्लान के तहत उस पर हमले किए जा रहे हैं, जजिस की साख को नुकसान पहुंचाया जा रहा है और अदालती निज़ाम को टारगेट बनाकर एक नया बयानिया बनाने की नाकाम कोशिश की जा रही है मुस्लिम लीग नून और पीडीएम की जानिब से। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के मामले पर एक तरफ तो पहले एक फुल कोर्ट बनाने का मुतालबा किया गया, फिर मखसूस जजेस को टारगेट किया गया, उनके बेंचेस को, उसके बाद फिर प्रोसीडिंग्स का बायकॉट किया गया। इस पूरे प्रोसेस के बाद अब जो कहानी बड़ी वाज़े तौर पर दिखाई दे रही है और खुद मरियम नवाज ने इस बात का इतराफ किया है, वो ये है कि नवाज शरीफ साहब को इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए पाकिस्तान आने की इजाजत दी जाए। न सिर्फ इजाजत दी जाए बल्कि उनको जमानत दी जाए और उनको लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड की जाए। यानी बिल्कुल मियां नवाज शरीफ साहब उसी तरीके से अपनी कैंपेन करें जैसे इमरान खान साहब करेंगे या दीगर पॉलिटिकल पार्टीज को कैंपेन करने का हक दिया जाएगा। एक ऐसा शख्स जो इलाज का बहाना करके पाकिस्तान से भागा, जो एक सजा याफ्ता शख्स है, जो एवनफील्ड अपार्टमेंट्स के बारे में कौम को नहीं बता सका, मनी ट्रेल नहीं दे सका, एक सर्टिफाइड मफरूर मुजरिम फ्रॉडिया शख्स, उसके लिए अब एक मर्तबा फिर एक पूरा प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है और अदलिया को दबाव में लाने की कोशिश की जा रही है। पहला प्रोसेस ये है कि फुल कोर्ट की डिमांड क्यों की गई। फुल कोर्ट की डिमांड का बुनियादी मकसद था ताखीरी हरबे, और इस ताखीरी हरबों के लिए हर पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से एक एक वकील खड़ा कर दिया गया। इन तमाम वकीलों ने मिलकर एक नैरेटिव बिल्ड किया कि अगर फुल कोर्ट ना बना तो ये आईने पाकिस्तान की तौहीन होगी, ये पाकिस्तान के अवाम के मैंडेट पर डाका डालने के मुतरादिफ होगी, और ये जो 3 जज हैं ये पाकिस्तान की किस्मत का फैसला नहीं कर सकते। ये बिल्कुल उसी तरह है जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब ने पैनामा केस में कहा था कि 5 जज एक जुम्बिश कलम से आपके वजीर आजम को चलता करते हैं। तो पहले 5 जजों को गालियां पड़ती थी, अब नए 3 जज दरियाफ्त किए हैं जिनको अब नून लीग ने गालियां निकाली हैं। तो अब ये बारी बारी करके जो सारे वकील थे, बजाय इसके कि ये बताते कि किस तरीके से डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग थी, जो अदालत बार बार इन लोगों से पूछ रही है कि आप बताएं कि जब डिप्टी स्पीकर ये कहता है कि मैंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के तहत अक्सरियती वोटों को रिजेक्ट किया है, यानी कि काफ लीग के वोटों को कंसिडर नहीं किया और एक माइनॉरिटी वोट लेने वाले को चीफ मिनिस्टर पंजाब बनाने का ऐलान किया, ये किस फैसले के तहत हुआ, वो पैराग्राफ हमें बता दें ताकि हमें भी पता लगे कि हमने क्या बात कही अपने फैसले के अंदर, क्योंकि अदालत को मिस इंटरप्रेट करने की कोशिश की डिप्टी स्पीकर ने। अब बजाय इसके कि वो अपना कोई दिफा देते, दिफा उन्होंने ये दिया कि जनाब फुल कोर्ट बना दें। अब फुल कोर्ट बना दें यानी कि पहले तो छुट्टियां हुई हैं, सुप्रीम कोर्ट में जजेस अवेलेबल नहीं हैं, और अब चूंकि जज अवेलेबल नहीं होंगे तो 2 माह की ताखीर होगी इस काम पूरे प्रोसेस के अंदर। इसके बाद एक अगले स्टेप के ऊपर अगर जजेस अवेलेबल भी हैं तो वो पहले दिन से प्रोसीडिंग्स को शुरू करेंगे और उसके अंदर ही 7-8 माह का अरसा गुजर जाएगा। तो ये एक सारे का सारा एक डिलेइंग टैक्टिक्स का मामला था, और इस डिलेइंग टैक्टिक्स के ऊपर जब फुल कोर्ट की बात की गई और कहा गया कि हमें इस मखसूस बेंच के ऊपर, जजेस के ऊपर, यही जज जब इनके हक में फैसले दे रहे थे तो अल्हम्दुलिल्लाह था, अल्लाह का शुक्र था, कोई अदलिया की आज़ादी और खुद मुख्तारी चैलेंज नहीं हो रही थी, कोई प्रोजेक्ट इमरान खान का जिक्र नहीं हो रहा था, कोई इमरान खान के अदलिया में और एस्टैब्लिशमेंट में सहूलतकारों की बातचीत हमें सुनाई नहीं दे रही थी। लेकिन जब से ये प्रोसीडिंग्स स्टार्ट हुई हैं हमें इस किस्म की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। अब होगा क्या? होगा ये कि ये जो अदालती फैसला है, इस अदालती फैसले को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और ये कहा जाएगा देखें कि एक मर्तबा फिर जमहूरी कुव्वतों को हुकूमत करने का हक नहीं मिला, वोट की पर्ची की तौहीन की गई है
اور اس ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو دوبارہ سے تیار کیا جائے گا. اور یہ توقع کی جا رہی ہے کہ جیسے ماضی کے اندر نواز شریف صاحب کا جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ ہے اس نے نون لیگ کو متحد رکھا, نون لیگ کے ووٹ بینک کو انٹیکٹ رکھا, بالکل اسی طریقے سے دوبارہ یہ سارا کام ہو جائے گا. تیسرا ٹارگٹ کہ عدلیہ کو اتنا دباؤ میں لاؤ, اسٹیبلشمنٹ کو اتنا پریشرائز کرو کہ کسی طریقے سے عدالت وہ فیصلہ صادر فرما دے اس معاملے کے اوپر کہ جو ملٹری لیڈرشپ ہے وہ نواز شریف صاحب کے لیے اپنی باہیں کھول دے اور نواز شریف صاحب کو ایک اور NRO دے, جیسے ماضی کے اندر نواز شریف صاحب کو باہر بھگانے کے لیے ایک پورا ایک نیریٹو بلڈ کیا گیا, ایک پورا ایک بیانیہ بنایا گیا. بالکل اسی طریقے سے ایک نیا بیانیہ جو ہے وہ ترتیب دیا جائے اور ایک وکٹم کارڈ, ایک مظلومیت کا کارڈ وہ ترتیب دیا جائے تاکہ نواز شریف صاحب کو واپس آنے کے اندر سہولت دی جائے. ماضی میں جب نواز شریف صاحب باہر گئے تھے تو اس میں سچویشن تھوڑی سی ڈیفرنٹ تھی. عمران خان صاحب خود استعمال ہوئے اور اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان صاحب کو یہ کہا کہ جناب آپ سکون سے حکومت کریں, نواز شریف چلا جائے گا, آپ بڑے آرام سے تسلی سے, کوئی پرابلم نہیں ہوگی. لیکن اس کے بعد بھی پھر اس ملک کے اندر عمران خان صاحب کے اگینسٹ لانگ مارچز کیے گئے, مہنگائی مارچ کیا گیا. اب آج ایک اور منطق پیش کر رہی ہے مریم نواز, وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب ہمیں کام نہیں کرنے دیا گیا, ہمیں تو عدالتوں کے چکر لگوا رہے ہیں. یہی باتیں عمران خان صاحب کہتے تھے. عمران خان صاحب کے دور میں لانگ مارچ بھی ٹھیک تھا, مہنگائی مارچ بھی ٹھیک تھا, مگر آج یہ بہت بڑا جرم ہے. اب عدالت کے اوپر ایک سرٹن وکیلوں کا ایک مافیا ہے جو PMLN کے باقاعدہ پے رول پر ہے, وہ باقاعدہ ان کا ایک لائر ونگ کے طور پہ آپریٹ کر رہا ہے اور وہ بارز کو استعمال کرتا ہے, چاہے وہ احسن بون ہے, چاہے وہ اعظم نذیر تارڑ ہے, یا یہ جو عرفان قادر جیسے جو وکیل ہیں. یہ بنیادی طور پہ پورا ایک گینگ ہے اور اس گینگ کو علیحدہ علیحدہ فریق کے طور پر دیکھنا نہیں چاہیے, ایک ہی پارٹی. اور یہ وکیلوں نے بائیکاٹ نہیں کیا بائی دی وے, یہ بنیادی طور پہ وکیلوں کے ان کلائنٹس نے بائیکاٹ کیا اور اس بائیکاٹ کا اظہار ان وکیلوں سے کروایا گیا ہے. اب اس پورے پروسیس کے اندر کہ جب ان کو عدلیہ پر اعتماد نہیں ہے تو بینچ بھی بدل دیے جائیں اور فل کورٹ بنا دیے جائیں. لیکن دوسری طرف عمران خان صاحب کو اعتماد نہیں ہے پاکستان کے الیکشن کمشنر کے اوپر. خان صاحب بار بار یہ کہتے ہیں کہ یہ جو الیکشن کمشنر ہے یہ بائسڈ ہے, یہ ان کے خلاف فیصلہ صادر فرماتا ہے, تو وہاں پر الیکشن کمشنر کو تبدیل کرنے کے لیے یہ PDM تیار نہیں ہے, یہ پولیٹیکل پارٹیاں تیار نہیں ہیں. بٹ حیران کن بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی ایک ایسی سیاسی جماعت تھی جس کے اندر یہ سینس پریویل کرتی تھی کہ آپ ہمیشہ سسٹم کا حصہ بنیں, آپ فورمز کے اوپر اپنی بات کہتے رہیں, بائیکاٹ مت کریں, بھاگے مت پروسیس سے, پروسیس کے اندر رہیں, بھلے آپ کے اگینسٹ فیصلے آئیں. تو اس مرتبہ حیران کن حد تک پیپلز پارٹی بھی اس پوری بائیکاٹ کی کیمپین کا حصہ ہے. بٹ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے کیا یہ جو عدلیہ مخالف بیانیہ ہے, کیونکہ بلی ابھی تھیلے سے آنے سے تھوڑی سی رہ گئی ہے, ابھی یہ پاکستان کی فوج کو بھی ٹارگٹ کریں گے جیسے کہ ماضی کے اندر کرتے رہیں, اور یہ ایک دوسرے کے سہولت کار ہیں. یہ جوڈیشری کل بھی کمپرومائز تھی, یہ آج بھی کمپرومائزڈ ہے. یہ فوج کل بھی کمپرومائز تھی, یہ آج بھی کمپرومائزڈ ہے. یہ دونوں فریق ٹیم اے اور ٹیم بی, یہ دونوں اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی ہیں. کبھی ایک کو انصاف ملے گا, کبھی دوسرے کو ملے گا. اب تو اخلاقی طور پر مطلب حمزہ شہباز کی وکٹری کا کوئی جواز تو نہیں ہے, لیکن سٹل اس کے باوجود چونکہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ایک اس کا اپنا ایک انصاف کا ایک ترازو ہے, تو اگر یہ عمران خان صاحب کو انصاف مل رہا ہے تو اس وجہ سے نہیں مل رہا کہ عمران خان صاحب حق پہ کھڑے ہیں, بلکہ وہ پریشر ہے جس نے مجبور کیا اسٹیبلشمنٹ کو جھکنے کے لیے. لیکن کیا یہ لوگ عمران خان صاحب کے بعد اب یہ جوڈیشری کو جھکا سکیں گے؟ اور پوری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, میڈیا کے اندر اینکرز بیٹھے ہیں, تجزیہ کار بیٹھے ہیں جو فل کورٹ کے لیے پوری کیمپین بنا رہے ہیں اور کوشش کریں, لیکن وہ جسٹیفائی نہیں کر پا رہے. بٹ ایک لاسٹ بات جو اس پورے سینیریو کے اندر وہ ہمیں کرنی پڑے گی وہ یہی ہے کہ اگر نواز شریف آتے ہیں تو کیا ان کو گرفتار کیا جائے گا یا ان کے لیے NRO تیار کیا جائے گا؟ یہ عمران خان صاحب کا ایک بہت بڑا امتحان ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک نئی سینس پریویل کر رہی ہے, پہلے عمران خان صاحب کہتے تھے کہ شہباز شریف نہ آئے, زرداری نہ آئے, جو مرضی آ جائے, لیکن اب یہاں پر کہانی کچھ یہ ہے
کہ کہا جا رہا ہے کہ جناب اگر ہم نہیں آ رہے تو عمران خان بھی نہ آئے اور مارشل اللہ آ جائے. تو اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا. میرے یوٹیوب چینل کو جگہ کو سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.